यीशु मसीह नासरी के कवि और कादर नाम में आप सबकी खिदमत में बहुत सलाम। आप सबको यहाँ देखकर बहुत खुश हूँ, यकीनन आप भी होंगे। खुश हैं, खुशी का इजहार। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। कलाम मुकद्दस में लिखा है, बामौका बातें जो पहली टोकरियों में सोने के सेब। मैं चाहता हूँ कलाम मुकद्दस में से पढ़ा जाए। मेरे साथ निकालें इंसाल की किताब, उसका 25वां बाब 11वीं आयत। खुदावन के कलाम में यूँ लिखा है, बामौका बातें रूह पहली टोकरियों में सोने के सेब हैं। शुक्रिया जी। बामौका बातें, ऐसी बातें कि जो वक़्त के लिहाज से की जाए वो कैसी होती हैं? ऐसे हैं जैसे रूह पहली टोकरियों में सोने के सेब। मैं जब बचपन में कलाम मुकद्दस को पढ़ता था तो बड़ी कोशिश करता था ये देखूँ ये रूह पहली क्या चीज़ है, मुझे नहीं समझ आया। कई साल गुजरने के बाद जब मैं मस्कत में था तो फिर और ज़्यादा मौका मिला कलाम मुकद्दस पे गौर करने का। फिर पता चला ये रूह पहली क्या है? सोने की सुनहरी टोकरी, सुनहरी टोकरी, रूह पहली टोकरी, सुनहरी टोकरी। तो हम चाहते हैं कि हम भी बामौका बातें करें और सुनें, ऐसा होना चाहिए। इस वक्त आज का दिन खास दिन, आज का दिन काबिले कदर, काबिले गौर दिन। कौन सा दिन? कौन सा दिन? क्या? मदर डे, मदर्स डे, माँ का दिन। पूरी दुनिया में आज के दिन को माँ के दिन से ये उनके मौसूफ किया गया है। खुदा का शुक्र अदा करते हैं उन बहनों के लिए जो माएँ बनी, उन बहनों के लिए जिनको खुदा ने औलाद जैसी नेमत से नवाजा। पहले भी बताया जा चुका, मैं इसके तारीखी पस मंज़र में ज़्यादा नहीं जाऊँगा, सिर्फ इतना बताऊँगा। अमेरिका में एक बहन थी, बड़ी समाजी कारकुन थी। तो वो जब फौत हो गई तो उनकी बेटी ने उनका साल के बाद उनका डे मनाया, जिसे हम सर्मोनियल सर्विस बोलते हैं। तो उनकी सर्मोनियल सर्विस मनाई गई। तो उसके बाद फिर जब लोगों को अच्छा लगा तो फिर ये 2008 की बात है, 2008 में वो फौत हुई। 2009 में उनका दिन मनाया गया। फिर 2010 में काफ़ी लोगों ने माँ के दिन से उसको मनाना शुरू किया। और फिर 2014 में जो अमेरिका के उस वक्त के सदर थे, उन्होंने ये आर्डर जारी किया कि मई का सेकंड वीक जो है, सेकंड वीक की जो संडे होगी उसको मदर डे के नाम से याद किया। तो ये इसका थोड़ा सा तारीखी पस मंज़र है। तो आज हम गौर करेंगे माँ पे। अगर हम गौर करें कि माँ का लफ्ज़ कहाँ से आया, माँ का आगाज़ कहाँ से हुआ, माँ आई कहाँ से, तो कलाम मुकद्दस में हमें सारी बातें मिलती हैं। कलाम मुकद्दस में अगर हम पैदाइश की किताब तीसरा बाब पढ़ें, तीसरे बाब की 20वीं आयत, तो वहाँ पे वेल क्लियर है कि जब माँ हवा को सामने लाया गया हज़रत आदम के, तो आदम ने क्या फरमाया, उनका नाम रखा। जी पढ़िए, तीसरा बाब 20वीं आयत। और आदम ने अपनी बीवी का नाम हवा रखा। आदम ने अपनी बीवी का नाम क्या रखा जी? हवा रखा। हव्वा रखा, इसलिए कि वो सब जिंदों की माँ है। कितने कितने लोगों की माँ है? सब जिंदों की माँ है। तो फिर सब जिंदों की माँ कौन है? माँ हव्वा। तो माँ का लफ्ज़ बाइबल मुकद्दस में इसी जगह से ही शुरू होता है। तो इसके बाद फिर हम थोड़ा सा आगे चलें तो अगर हम इसी के 11वां बाब
پہ آئیں 11ویں پہ پیدائش 11واں باب اس کی 21واں باب 15ویں آیت سوری 21واں باب پہلے 11واں باب پڑھ لیتے ہیں 11واں باب پیدائش 11واں باب 5ویں آیت اور خداوند اس شہر اور برج کو جسے بنی آدم بنانے لگے دیکھنے کو اترا سوری 17واں باب تھوڑا آگے چلتا ہے 17واں باب 5ویں آیت اور تیرا نام پھر ابراہم نہیں کہلائے گا بلکہ تیرا نام ابراہم ہوگا جی ہاں تیرا نام پھر ابراہم تیرا نام پھر ابراہم نہیں کہلائے گا بلکہ تیرا نام ابراہم ہوگا ٹھیک ہے کیونکہ میں نے تجھے بہت قوموں کا باپ ٹھہرا دیا ہے شکریہ جی بہت قوموں کا کیا بنایا ہے ابراہم بہت قوموں کا باپ تو مائی سارا پر کیا ہوئی ماں تو پھر یہ کون جگہ پہ لکھا ہے کہ ماں سارا کو کہا گیا ہے وہ ایمانداروں کی ماں ہے وہ کن کی ماں ہے ایمانداروں کی ماں ہے سب کی ماں ہوا اور ایمانداروں کی ماں کون سارا اچھا خدا نے جب 10 احکام دیے موسیٰ کو 10 احکام دیے تو 10 احکام میں جو پہلے 4 احکام ہیں وہ خدا کی اپنی ذات کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں کون کون سے خدا کو ایک ماننا بتوں کی پوجا نہیں کرنی تیسرا نام بے غیرت نہیں لینا چوتھا نام سبت کے دن پاک ماننا اور جب خدا کے احکام وہ احکام جن کا تعلق خدا کے ساتھ ہے وہ ختم ہوتے ہیں تو اس کے بعد جو پانچواں اپنی ذات کے بعد جو پہلا جو دنیا کے ساتھ حکم خدا نے فرمایا 5واں حکم اس میں کیا فرمایا تو اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کرنا یہ اتنا خاص حکم ہے کہ خدا نے جو اپنی ذات کے بعد کے جو احکام ہے سب سے پہلا ہی اسے ٹھہرا ہے میرے ساتھ نکالی ہے خروج کی کتاب اس کا 20واں باب اور اس کے 12ویں آیت تو اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کرنا تاکہ تیری عمر اس ملک میں جو خداوند تیرا خدا تجھے دیتا ہے دراز ہو شکریہ جی خداوند کے ماں باپ کی عزت اتنی خاص ہے کہ لکھا تو اپنے باپ اور ماں کی عزت کرنا تاکہ تیری عمر اس ملک میں جو خداوند خدا تجھے دیتا ہے دراز ہو 5واں حکم کیا ہے ماں باپ کی عزت کرنا یہ اتنا خاص اہمیت ماں کی عزت باپ کی عزت اتنی خاص اہمیت کی حامل ہے کہ خدا نے اپنی ذات کے فوراً بعد یہی حکم فرمایا کہ ماں کی عزت کریں اس لیے ماں کی اہمیت کتنی ہے کہ خدا نے ماں باپ کو اپنے فوراً بعد دوسرا درجہ ماں باپ کو دیا اس طرح اور پھر لکھا کہ جو کوئی اپنے ماں باپ کو برا کہے وہ جان سے مارا جائے گا ہم ایسا نہیں پڑیں گے یہاں تک کہ اگر صرف یہ انسانوں کی ماں کے ساتھ نہیں بلکہ یہ خدا نے جانوروں کی ماں کے بارے میں بھی فرمایا ہے جانوروں کی ماں جو ہے اس کا بھی بڑا لحاظ کیا گیا ہم دنیا میں رہتے ہوئے بھی کوشش کرتے ہیں کہ اس کتیا کو نہیں مارنا اس جانور کو نہیں مارنا یہ بچوں والی ہے اس پرندے کو نہیں مارنا یہ بچوں کے لیے چوگا لے کر جاتی ہے بچوں والی ہے اور اسپیشلی ان دنوں میں ایک حکم پاس ہوتا ہے تقریباً مئی اور جون کے یہ 2 مہینوں میں کہ جو لوگ شکار کرتے ہیں ان کو منع کیا جاتا ہے کہ ان دنوں میں جو برڈز ہیں وہ بھی بریڈنگ میں ہوتے ہیں اور بچے نکل رہے ہوتے ہیں جو جانور ہے وہ انڈے دیتے ہیں بچے نکل رہے ہوتے ہیں اس لیے ان کو مارا نہ جائے اور یہی وجہ ہے کہ جولائی اور اگست کے دنوں میں ماہی گیروں کو بھی روک دیا جاتا ہے کہ آپ شکار نہیں کرو کیونکہ ان دنوں میں کیا ہوتا ہے جو مچھلیاں ہیں وہ انڈے دیتی ہیں تو مطلب کتنی اہمیت کتنا غور کیا جاتا ہے ماں کے متعلق ماں کو نقصان نہ پہنچا جائے
میں چاہتا ہوں یہ بات بائبل مقدس میں سے پڑھی جائے، میرے ساتھ نکالیے استشنا 22 باب اس کی 6 ہے۔ اگر راہ چلتے اتفاقاً کسی پرندے کا گھونسلہ درخت یا زمین پر بچوں یا انڈوں سمیت تجھ کو مل جائے، جی ہاں، اور ماں بچوں یا انڈوں پر بیٹھی ہوئی ہو تو بچوں کو ماں سمیت نہ پکڑ لینا، بچوں کو تو لے پر ماں کو ضرور چھوڑ دینا، پریز دی لارڈ، جی، تاکہ تیرا بھلا ہو اور تیری عمر دراز ہو۔ پریز دی لارڈ۔ یہ صرف انسانی ماں پہ ہی رحم کرنے سے، اس کی رسپیکٹ کرنے سے برکت نہیں، بلکہ جانوروں کی ماں پر بھی ترس کھانے سے، اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنے سے کتنا اجر ہے، جتنا انسانی ماں کے برابر کر دیا۔ اس میں بھی لکھا ماں باپ کی عزت کرنا تاکہ تیرا بھلا اور تیری عمر زمین پر دراز ہو۔ اور یہاں پہ بھی کیا لکھا ہے؟ تاکہ تیرا بھلا ہو اور تیری عمر۔ کیسی بات ہے کہ کلام مقدس صرف عورت، صرف انسان کی ماں کی ہی نہیں فکر کرتا، بلکہ جانوروں کی ماں کی بھی فکر کرتا ہے۔ کیوں؟ کیا وجہ کیا ہے اس کی؟ کیا وجہ ہے اس کی؟ وجہ یہ ہے کہ بچے کا وجود اس کی ماں سے ہے، بچے کے بدن کی ایگزسٹنس، اس کا وجود اس کی ماں سے ہے۔ ماں اپنے بطن میں پالتی ہے، پھر وقت مقررہ پر اس کو جنم دیتی ہے۔ مجھے یاد آ رہا ہے ایک وقت، ہماری ایک بہن ہے، ان کا خدا نے جب پہلا بیٹا دیا تو ہم نے ایک ہی دن میں 4 ہاسپٹل وزٹ کیے اور بڑے پریشان تھے۔ تو مجھے دیکھ کر پھر وہ رونا شروع ہوگی، بڑا پریشان ہوگی کہ کیا ہو رہا ہے، کیا ہوگا میرے ساتھ۔ میں نے کہا میری بہن کچھ نہیں ہوگا، خدا یسوع اچھا وسیلہ بنائے گا، اور خدا نے پھر بیٹا دیا ان کو۔ تو کتنا مشکل وقت سہتی ہے ماں، کتنی تکلیفیں سہتی ہے ماں، اور پھر باپ تو اپنے کام پہ چلا جاتا ہے، لیکن وہ ماں ہی ہوتی ہے جو بچے کے کپڑوں کا خیال رکھتی ہے، اس کے گیلے اور سوکھے کا خیال رکھتی ہے، پھر تھوڑا سا بھی روئے اور اٹھاتی ہے، صرف اٹھاتی نہیں، اٹھا کے اپنے سینے کے ساتھ لگا لیتی ہے، اور کتنا ٹائم دیتی ہے جب اس کو دودھ پلاتی ہے۔ پریز دی لارڈ۔ یہی وجہ ہے کہ ماں کی اہمیت اتنی زیادہ ہے۔ اور پھر وہ ماں کی گود ہی تو ہے جو انسان کی پہلی دستگاہ ہے۔ ماں اپنی گود میں جب بچے کو دودھ پلاتی ہے، اس کے ساتھ بات چیت، اس کو بات کرنا بھی سکھاتی ہے۔ جب اماں اماں کہتا ہے تو سب سے پہلے بچہ کہتا بھی ماں ہی ہے۔ یہ خدا کی قدرت ہے۔ اور ماں اس کو جب گود میں بٹھاتی ہے اور جب اس کے ساتھ لاڈ پیار کرتی ہے تو اس کے ساتھ تربیت بھی کرتی ہے۔ لیکن افسوس کہ ابھی تعلیم پہ زیادہ زور دیا جا رہا ہے اور تربیت ایک اسٹیپ پیچھے رکھی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے بڑے مسئلے مسائل آ رہے ہیں۔ میں چاہتا ہوں ان اچھی ماؤں کو ضرور یاد کیا جائے جنہوں نے نامور بیٹے دیے، پریز دی لارڈ، جنہوں نے تاریخ کو نامور بیٹے دیے، یاد کرنا چاہیے۔ مجھے اچھا لگتا ہے یاد کرنا ربکا کو، اس کو ربکا کو، جو کس کی ماں تھی؟ یعقوب کی ماں تھی۔ یعقوب بابرکت بندہ تھا، دیکھیں کتنی عظیم ماں تھی۔ بچے تو سارے پیارے ہوتے ہیں، جب ہم چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے، مجھے یاد آ رہا ہے جب ہم نے عیساؤ اور یعقوب کی کہانی سنی تھی تو کیسے ماں نے کتنی کوشش سے یعقوب کو برکت دلائی، اور جو ماں چاہتی ہے وہ کر لیتی ہے، وہ کر چکتی ہے۔ پھر مجھے یاد آ رہی ہے نکبت، جس نے موسیٰ جیسا دلیر لیڈر دیا، اور جو بادشاہ کے سامنے کھڑا ہو کے آواز بلند بات کرتا ہے اور ڈرتا نہیں ہے اس سے، اور اپنی قوم کو آزادی سے نکال لاتا ہے۔ پھر اچھا لگتا ہے
میں اس ماں کا بھی ذکر کروں جو اپنے چھوٹے جس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا تو اسی وقت بولتی ہے جو تو دے گا میں تجھے دے دوں گی. وہ کون سی ہے جو روتی ہے اور اس کے منہ سے آواز ہی نہیں نکل رہی؟ وہ کون سی ماں ہے؟ وہ ہے حنا، سیموئل کی ماں حنا. سیموئل کی ماں حنا ایسی عظیم عورت ہے جس نے اپنے جگر گوشے کو، جب وہ 2 سال کا ہی محض تھا، جب اس کا دودھ چڑھایا گیا تو اس نے اپنے سے جدا کر کے اس کو ہیکل میں چھوڑا، چھوٹا سا جبہ پہنایا اور اس کو جا کے ہیکل میں چھوڑا. بچے کو ماں سے جدا کرنا کتنا مشکل ہے. ماں نہیں چاہتی کہ بچہ جدا ہو. کیسی عظیم عورت ہے جس نے اپنے بچے کو اپنے سے جدا کیا اور ہیکل میں چھوڑا. پریز دی لارڈ. پھر ایک اور ماں کا ذکر کرنا چاہتا ہوں، اس عظیم ہستی کا ذکر نہ کرنا چاہتا ہوں جس کے بارے میں لکھا نہ اس سے پہلے کوئی اتنا عقل مند ہوا نہ بعد میں ہوگا. کون؟ سلیمان بادشاہ، جس نے ایسی انصاف کی ایک دنیا دنگ رہی. آپ نے سنا ہوگا جب 2 عورتوں کا اس نے انصاف کیا تو اس کی ماں کون سی تھی؟ اس کی ماں تھی بتسبا. کون سی تھی؟ بتسبا. بہت اچھا لگتا ہے ان ماؤں کا ذکر کرنا، اور اگر ان کے بارے میں بہت لمبی باتیں کی جائیں تو کم نہ ہوگی. ایک میں ان کے ساتھ ایک عورت اور ماں کا بھی ذکر کرنا چاہتا ہوں جس کا بائبل مقدس میں ذکر ہے، اور وہ ماں تو بڑی کیسی ماں ہے، بڑی خطرناک ماں ہے. ایسی ماں ہے آپ شاید سو کیسی ماں ہے؟ خطرناک ماں ہے. کیوں خطرناک ماں ہے؟ میں یاد کرنا چاہتا ہوں ابھی اسی وقت ہیرودیاس کو. پچھلے سنڈے ہم نے سنا کہ ہیرودیاس وہ عورت تھی جس کی بیٹی نے ناچ کر مہمانوں کو خوش کیا. وہ بھی تو ماں کا. کلام مقدس میں لکھا ہے جیسی ماں ویسی بیٹی. تو ماؤں کا اثر پوری اولاد پر اور اسپیشلی بیٹیوں پر بڑا گہرا پڑتا ہے کہ یہ ماؤں کو سوچنے کی ضرورت ہے. ماؤں کا عظیم مرتبہ ہے، کوئی شک نہیں، لیکن ماں کو ماں ہی رہنا چاہیے، گاں نہیں بننا چاہیے. ارے ماں اور گاں میں فرق ہوتا ہے. کیا فرق ہوتا ہے؟ کیا فرق ہوتا ہے؟ کوئی میری رہنمائی کر سکتا ہے؟ ماں اور گاں جو فرق کی ہوتا کوئی رہنمائی کر سکتا ہے جی؟ جانور اور انسان کا ایک بات دونوں میں مشترک ہے، ماں بھی دودھ دیتی ہے، گاں بھی دودھ دیتی ہے. آج کل بچوں کو گاں کا دودھ پلایا جاتا، ماں کا کام نہیں مائیں پلاتی. ماں اور گاں میں یہی فرق ہوتا ہے کہ گاں دودھ دیتی ہے، تربیت نہیں کرتی، صرف دودھ دیتی ہے، پیٹ تو بھر دیتی ہے لیکن اس کی تربیت نہیں کرتی. جبکہ ماں جو ہے حقیقی ماں اس کی تربیت بھی کرتی ہے. اچھا یہ بچہ کدھر جاتا ہے، کیا کرتا ہے، اسکول جاتا بھی ہے یا نہیں، آگے ہوم ورک کرتا ہے کہ نہیں، کن کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے، اس کے بیگ میں یہ تو چیز ہم نے لے کے نہیں تھی، اس کے بیگ میں کہاں سے آ گئی. میں یاد کرنا چاہتا ہوں اس ڈاکو کو جو ایک بچپن میں ہم نے سنا تھا کہ ایک بندہ تھا، وہ بہت بڑا وہ ڈاکے مارتا تھا. ایک وقت میں ایسا ہوا کہ اس کے ساتھ اس سے کوئی ایسا گناہ سرزد ہو گیا کہ شاید کسی کی جان چلے گی، تو اس کو سزائے موت ہوگی. جب سزائے موت ہوگی تو اس کو جب تختہ دار پہ لایا گیا تو ایک قانون ہے کہ پہلے پوچھا جاتا کہ آپ کے لیے آخری خواہش کیا ہے. تو اس سے پوچھا کہ تیری آخری خواہش کیا؟ تو اس نے بولا کہ ایک آخری خواہش ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ مجھے میری ماں سے ملایا جائے. انہوں نے بولا کوئی مسئلہ نہیں. ماں کو بلایا گیا تو جب ماں آئی تو ماں کو دیکھا تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. ماں بھی پریشان ہو گئی. تو جب اس کو بولا میں چاہتا ہوں میری ماں میرے قریب آئے. جب ماں قریب آئی تو جب اس نے بولا میں تیرے کان میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں، میرے قریب آ. جب قریب آئی تو اس کے جو ہی اس کے اپنا منہ اس کے کان کے قریب کیا، کان کو دندی کاٹ دی اور وہ تڑپ اٹھی. یہ کہ اس نے بولا میں تو جا رہا ہوں، میں چاہتا ہوں تجھے بھی کچھ نہ کچھ سزا ضرور ملے. جب میں نے اسکول میں
लोगों की पेन पेंसिल चलाना शुरू की थी। अगर उस वक्त मुझे माँ बन के रोका होता तो आज मैं तख्तादार पे ना होता। तो इसलिए माँ की अगर रिस्पेक्ट ज़्यादा है कलाम मुक़द्दस के मुताबिक तो उसकी ड्यूटी भी ज़्यादा है और ड्यूटी सख्त है। तरबियत करना भी उसी का काम है। एक और मैं माँ को याद करना चाहता हूँ। बहुत पहले की बात है। इस तरह हुआ कि कोई बेटी थी, वो बड़ी खूबसूरत थी। बेटी बड़ी खूबसूरत थी। वो उसको अपने हुस्न पे तो बड़ा नाज था, लेकिन जब अपनी माँ के हाथों को देखती थी, उसकी माँ भी बड़ी शक्ल वाली थी, तो जब उसके हाथों को देखती थी बड़ी नफरत आती थी, उसको नफरत आती थी। लेकिन वो अपनी नफरत का इजहार अपनी माँ के सामने नहीं करती थी, वो बस बर्दाश्त कर लेती थी। चलते चलते वक्त गुजरता गया। एक दफ़ा ऐसा हुआ कि उसको बर्दाश्त ना ही हुआ और उसने माँ से बोला कि माँ तू मुझे बड़ी प्यारी लगती है, तू मुझे बड़ी अच्छी लगती है, मैं तुझसे बहुत प्यार करती हूँ, लेकिन जब मैं तेरे हाथों को देखती हूँ तो मुझे तुझसे घिन आती है, नफरत हो जाती है। क्यों? इसलिए कि उसके हाथ मुख्तलिफ रंगों के थे, डब खड़बे सी। क्यों? उसके हाथों के ऊपर निशान थे। तो बोलते मुझे इस हाथों से मुझे बड़ी नफरत आती है, जैसे मुझे बड़ी अच्छी लगती है। उसने भरी माँ ने, और माँ ने बोला हाँ बेटा तू कह सकती है, इसमें कोई शक नहीं कि मेरे हाथ ठीक नहीं है। लेकिन असल में हुआ ये था। तो बोले कि मुझे बताएं ये क्या हुआ था, कैसे हुआ था। उसने बताया एक दफ़ा का जिक्र है कि हमारे घर में आग लग गई। हमारे घर में आग लग गई तो हम बड़े परेशान थे, सारे चीख चला रहे थे, बड़ी कोशिश कर रहे थे आग बुझाने की, आग बुझ नहीं पा रही थी। तो क्या हुआ कि मुझे तो एक ना मेरा बच्चा अंदर रह गया। मेरा बच्चा अंदर कमरे में था, मैं बड़ी परेशान थी। मैंने बोलता मेरे बच्चे को बचा लो, कोई मेरी मदद नहीं कर रहा था। मैं गई उस आग में से होती हुई गई और उस बच्चे को उठाकर बाहर लाई। जब मैं अंदर गई तो अच्छा क्या हुआ कि जब वो बोलती कि मैं उठाकर उसको लाई, बच्चे को अंदर लाई, तो बच्चा बाहर ले आई, तो बच्चा तो बच गया घर खड़िए से लेकर। उस ये काम करने की वजह से मेरे दोनों हाथ जल गए। ये देख रहे अंदर से नहीं जले, बाहर से जले, क्योंकि बाहर से आग लगी थी, अंदर तो बच्चे की तरफ थे हाथ। तो इस वजह से मेरे हाथों पे ये निशान है। और मेरी प्यारी बेटी को बच्चा कौन था, वो और वो बच गई, मेरे हाथ जल गए। तो कोई बात नहीं, मेरे हाथ सारी वो इस तरह ही रहेंगे, लेकिन तू तो मुझे अच्छी लगती, तू तो मुझे प्यारी लगती। तो वो बड़ी शर्मिंदा हुई और वो कहने लगी माँ तू बनते कैसी माँ है, मैं लगती। तो माँ की अहमियत कितनी ज़्यादा है। तो हमने देखा कि हन्ना ने अपने बेटे को पेश किया, यही सीखा था पहले का, हन्ना ने अपने बेटे को पेश किया। और मैं अभी उस माँ का जिक्र करना चाहता हूँ जिसने सोचा कि दुनिया की सारी बरकतें मैं ले लूँ और आज ही ले लूँ, एक ही दफ़ा ले लूँ। माँ ने कहा, माँ ने सोचा और क्या चाहा, उसने इस तरह किया कि उसके दो बेटे थे, उसने दोनों बेटों को पकड़ा और यीशु के सामने खड़ी हो गई और तीनों ने जाके यीशु को सिजदा किया। तीनों ने जाके सिजदा किया और यीशु ने फरमाया मांग तू क्या मांगती है। उसने क्या बोला? उसने बोला मैं चाहती हूँ यीशु जब तू अपनी बादशाही में आए तो मेरा एक बेटा तेरी दाहिनी तरफ बैठे और दूसरा बेटा तेरी बाईं तरफ। प्रेज़ द लॉर्ड। ये सब्जी के बेटों की माँ की बात है। ये मत्ती यीशु की बात होती है, अंजील मुक़द्दस में लिखा। कैसी अजीम माँ है। इस माँ ने यीशु के सामने अपने दो बेटों को पेश कर दिया कि ये तेरे हैं। इतने अजीम लोग हैं जो यीशु की खिदमत के लिए अपनी औलाद को भी पेश कर देते हैं। हालेलुया, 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 हालेलुया। और अभी यहाँ पे बैठी मैं दो माँओं को आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। बहन जी मैं चाहता हूँ अपनी जगह पे खड़े हो जाए ना। हाँ जी खड़े हो जाए।
प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। ये मेरी बहन कलसूम है, इनको गौर से देखें। ये वो अजीम औरत है, अजीम बहन है, जिन्होंने पिछले इतवार अपनी बेटी और अपने बेटे को खुदा के काम के लिए, खुदा के नाम के लिए दिया कि मेरी बेटी और मेरा बेटा इस चर्च में खिदमत करेंगे। बैठिए, खुदा मुझे सुबह कर तशरीफ करते हैं। क्योंकि जब मैंने यहाँ खड़े होकर बोला कि सारे काम मुझे ही करना पड़ते हैं, तो बेटी ने बोला, जब बहन ने बच्चों को बोला तो बेटी ने बोला कि जो आने वालों के नाम है रजिस्टर में मैं लिखा करूँ। फिर एक और बहन को मैं जिक्र करना चाहता हूँ, जिसने बोला मेरे सारे ही बच्चे था नहीं, जितने मर्जी इस्तेमाल करो। प्रेज़ द लॉर्ड। बहन जी आप खड़े हो, प्रेज़ द लॉर्ड। बहन शाला है, इन्होंने बोला दोनों के लिए तालियां। ये सिर्फ पहले नहीं ऐसा होता था कि माएँ अपने बच्चों को खुदा के काम के लिए देती थी, बल्कि आज भी ऐसा हो रहा है। फिर मेरे प्यारे बेटे शाहरुख के लिए शुक्रगुजार हैं। शाहरुख भाई, खुदावंद यीशु नासरी आपको बरकत दे। बेटा शाहरुख है, इन्होंने बोला कि मैं लोगों को जहाँ पे आप मुझे लगाए मैं वहाँ पे अपनी ड्यूटी सर अंजाम दूँगा। तो बेटा बाहर गर्मी में धूप में बैठे थे कि जो आने जाने वाले हैं उनको सर्चे के लिए। फिर भाई फ्याज हैं, खुदावंद यीशु ने बरकत दे, उन्हें बोला था कि जनरेटर की खिदमत में ऐसा अंजाम दूँगा। खुदावंद यीशु बरकत दे। तो ये वो बहना ही थी जिन्होंने अपनी औलाद को नाम के लिए दिया। प्रेज़ द लॉर्ड। माँ की अहमियत इतनी ज़्यादा है, मैं आखिरी बात करना चाहता हूँ कि जब यीशु सलीब पे थे, तकलीफ में थे, उस वक्त भी यीशु ने सबको हो सकता है एक कदम पीछे कर दिया, लेकिन अपनी माँ को बड़ा याद रखा। सलीब पे थे और उन्होंने नीचे देखा उनकी माँ खड़ी है और साथ है शागिर्द खड़ा जिनके साथ वो प्यार करते थे। अपनी माँ को बोला, ऐ औरत देख तेरा बेटा ये है, और सबरे शरीफ को बोला देख तेरी माँ ये है। अपनी माँ की यीशु ने बड़ी फिक्र की। अगर यीशु ने माँ की फिक्र की तो हम क्यों ना अपनी माँ की फिक्र करें। मैं समझता हूँ कि हम जैसे बड़े ऐसे बदनसीब हैं जिनकी माँ मुझे याद आ रहा है अपने बचपन का एक वाक़या। मैं चाहता हूँ उस आने के बाद खत्म करें प्रोग्राम को। मैं 5वीं क्लास में पढ़ता था, 1980 की बात है। कितने मैं 5 और 10 साल का होऊंगा। तीसरे गाँव में जाके भाई जी उधर वहाँ पे हमारी पार्टी हुई और उधर ही हमारा एग्ज़ाम हुआ, सेंट्रल का एग्ज़ाम हुआ, 5वीं क्लास का सेंट्रल का पेपर हुआ। तो हमने उधर पेपर भी दिया। जब पेपर दिया तो वहाँ हमारी पार्टी भी हुई, तो वहाँ पे हमें लड्डू मिले, 3 लड्डू मिले सबको। एक लड्डू मैंने खा लिया, छोटे छोटे हाथ थे, 2 लड्डू अपने हाथ में रख के ना 3 गाँव से पैदल चलता हुआ अपने घर आया और अपनी माँ को वो 2 लड्डू दिए कि माँ जी उधर हमें मिले थे, एक मैं अपने साथियों के साथ खा लिया, ये मैं आपके साथ। जो बच्चे अपने माँ के साथ प्यार करते हैं, खुदा उन्हें आसमान की बुलंदियों तक पहुँचाता है। और जो माँ अपने बच्चों को तरबियत देती हैं, खुदा उन्हें भी सरफराज करता है। खुदा उनके सूर आप सबको बड़ी बरकत बख्शे। मेरे चीज़ों, हम अपने सिरों को झुकाएंगे और अपनी आंखों को बंद करें।